داغِ فرقتِ طیبہ داغِ فرقتِ طیبہ قلبِ مزمل داغ فرقت اچھا کون کہہ رہے ہیں کہ نہیں بولتے ہیں لوگ ارے بہت اچھا تو بول اب کتنا بولیں گے بہت اچھا بول رہے ہیں بڑی اچھی سماعت ہے ملاحظہ فرمائیں داغ فرقت طیبہ قلب مزمل جاتا داغ فرقت قلب مزمل جاتا داغ فرقت طیبہ قلب مزمل جاتا داغ فرقت گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت نائب حبیب اللہ فیضی داغ فرقت طیبہ قلب مزمل جاتا ہم نے اس کلام کا اس لیے انتخاب کیا ہے کہ محفل پاک اسی لیے سجائی گئی ہے اب میں وہ بند پڑھ رہا ہوں کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا اور موت لے کے آ جاتی زندگی مدینے میں موت لے کے آ جاتے موت لے کے آ جاتی زندگی مدینے میں تو موت سے گلے مل کر زندگی میں مل جاتا نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت طلابِ حضور تاجُ الشریعہ جشن عید میلاد النبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت موت سے گلے مل کر اگر یہ سچ بات ہے تو کہہ دیجئے یا رسول اللہ ارے موت سے گلے مل کر زندگی گلے